बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हमारा लेक्चर बच्चों इस्लामियात का है। जुमात पंजुम 10 जनवरी 2022 दिन पीर का। जैसा कि आपको पता है कि इस्लामियात का आपका लेक्चर है, तो आप अपनी इस्लामियात की किताब अपने पास रख लीजिए और सफ़ा नंबर 69-70 खोल लीजिए। सबक हमने पढ़ना है आज हमने अफ़ू व दरगुज़र और रहम दिली। अफ़ू व दरगुज़र होता क्या है, ये हमें समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अफ़ू कहते हैं माफ़ कर देना, और दरगुज़र करना यानी नज़रअंदाज कर देना। इसका मतलब ये है किसी की गलतियों को माफ़ कर देना। किसी ने आपके साथ कोई अच्छा नहीं किया, कोई अच्छा सलूक नहीं किया और उसने आपके साथ बुरा किया, आपने उसको माफ़ कर दिया, तो उसे अफ़ू व दरगुज़र कहेंगे कि आपने उसकी गलती को नज़रअंदाज करके उसे माफ़ कर दिया और ज़रूरत के वक्त आप उसके काम भी आ गए। इसे अफ़ू व दरगुज़र कहना कहते हैं। दूसरी बात चीज़ होती है रहम दिली। रहम दिली हमदर्दी होती है, हम्बल होना, हमदर्द होना, किसी के काम आना, किसी की मदद करना, ये सब रहम दिली के ज़ुमरे में आती हैं। आप किसी की मदद करते हैं, किसी को खाना देते हैं, किसी को उसका ज़रूरत का सामान देते हैं, ये सब रहम दिली होती है। यानी दूसरों के साथ मेहरबान होना। अगर आप उसको कोई सामान नहीं भी दे रहे, आप उसके साथ उसकी मुश्किल के वक्त आप उसके साथ खड़े हो जाते हैं, उसके आंसू साफ़ करते हैं, किसी गिरे हुए को संभाल देते हैं, और कोई परेशान है तो उसकी परेशानी आप, बेशक आप उसकी पैसों से मदद नहीं कर सकते, आप उसकी ज़रूरत पूरी नहीं कर सकते, आप उसको अपनी हमदर्दी के बोल तो दे सकते हैं। आप उसको अपनी गुफ्तगू से हौसला तो दे सकते हैं। आप उसे ये तो बता सकते हैं कि इंशाल्लाह तुम्हारा अल्लाह ने अच्छा भी वक्त लाएगा, अगर मुश्किल वक्त आया है तो। यानी आप उसको अपनी ज़ुबान से ही आप उसको तसल्ली दे देना, किसी से मोहब्बत का इज़हार कर देना, मेहरबान हो जाना किसी के साथ, ये सब आपकी रहमदिली में आ जाएंगी। हमदर्दी ये भी होती है कि आपको लगता है कि कोई बहुत ज़रूरतमंद है और वो मांग भी नहीं रहा, खामोशी से बैठा है, तो आप उसको देखें कि उसको क्या चीज़ चाहिए। अच्छा, कोई माफ़ी मांगे तो उसे अल्लाह के लिए माफ़ कर देना चाहिए। ये नहीं कि आप अकड़ जाएं कि नहीं भी मैं नहीं माफ़ कर सकता। नहीं, अल्लाह की सिफत है, अल्लाह को बहुत पसंद है माफ़ कर देना, तो अल्लाह की खातिर माफ़ कर दें। कोई आपके साथ बुरा सलूक कर लिया उसने, लेकिन वो खुद मुश्किल में घिर गया, तो उसकी मदद कीजिए। यही आपको सूट करेगा, यही आपके लिए आपको अच्छा भी लगेगा कि माफ़ी मांगे तो माफ़ कर दें, यही अल्लाह को पसंद है। अब हम बढ़ते हैं सबक की तरफ कि सबक में है क्या। अफ़ू व दरगुज़र से मुराद किसी की गलती और कोताही को माफ़ कर देना और उससे बदला ना लेना। जी, आपको बदले का मौका मिले और आप उससे बदला नहीं लेते, तो ये अफ़ू व दरगुज़र की मिसाल होगी। रहम दिली का मतलब है अल्लाह ताला की मखलूक के साथ नरमी और शफ़क़त से पेश आना। अफ़ू व दरगुज़र और रहम दिली दोनों अल्लाह ताला की सिफ़ात में से हैं। अल्लाह ताला पसंद करता है कि उसके बंदे भी उन सिफ़ात को अपनाएं। अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जुमा, और लोगों को चाहिए कि एक दूसरे को माफ़ कर दें और दरगुज़र किया करें। क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे? और अल्लाह बहुत बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। सूरतुल नूर आयत नंबर 22 है ये। अल्लाह ताला अपने ऐसे बंदों को बेहद पसंद करता है जो अपने गुस्से पर काबू रखते हैं और दूसरों को माफ़ कर देते हैं। यही अज़मत की निशानी होती है बच्चों, कि आपको अपने गुस्से पे आपको काबू कर लिया और फिर आपने अगले बंदे को माफ़ कर दिया। यही आपने यहाँ आप एक ऐसी जगह पे खड़े हो जाते हैं जिसमें अगला बंदा आपके लिए हमेशा के लिए शुक्रगुज़ार हो जाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माफ़ कर देने से अल्लाह बंदे की इज़्ज़त बढ़ाता है। सही मुस्लिम किताबुल बरोसलातुल अदाब। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी सरापर रहमत थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ईमान को एक दूसरे पर रहम करने की ताकीद फरमाई है।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاص لقب رحمت للعالمین ہے۔ عالمین سے مراد پورے جہانوں کے لیے، یعنی صرف ایک جہان نہیں، عالم سے مراد دنیا، ایک دنیا، بلکہ عالمین سے مراد تمام جہانوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اہل زمین پر رحم کرو اور آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ سنن ابی داؤد کتاب الادب۔ یاد رکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی سے اپنی ذات کے لیے انتقام نہیں لیا۔ جی، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں سے ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ عفوت درگزر کی اور رحم دلی کی سب سے بہترین مثال ہے۔ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے سائے میں آرام فرما رہے تھے۔ ایک مشرک کہیں سے آ نکلا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف تلوار سونت کر کہا، تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اللہ بچائے گا۔ یہ سنتے ہی وہ کانپ گیا اور تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تلوار اٹھائی، فرمایا، تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ اب وہ معافی مانگنے لگا اور رحم کی درخواست کرنے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا اور وہ شخص مسلمان ہو گیا۔ کتنی عجیب سی بات ہے، کوئی آپ کو مارنے آئے اور آپ جو ہیں آپ نے اس کا کچھ بگاڑا بھی نہ اور آپ کو مارنے کی وہ کوشش کرے، اور اسی وقت آپ کے پاس اتنی طاقت آ جائے کہ آپ اسے مار سکتے ہوں اور آپ وہاں معاف کر دیں اسے، یہ بہت بڑی عظمت ہوتی ہے۔ اور یہ وہ شخص آپ کی یہ عظمت دیکھ کے، آپ کی عظیم، آپ کی محبت دیکھ کے، آپ نے اسے معاف کر دیا دیکھ کر وہ مسلمان ہو گیا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ غزوہ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بہادری سے لڑ رہے تھے۔ ایک غلام وحشی بن حرب نے پیچھے سے چھپ کر حملہ کیا اور آپ رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا۔ یہی غلام وحشی بن حرب جب مسلمان ہونے کے بعد معافی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا۔ مشرکین مکہ کے مظالم کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا شہر مکہ مکرمہ چھوڑنا پڑا۔ فتح مکہ کے بعد مشرکین خوف سے لرز رہے تھے۔ ظاہر انہیں ڈر تھا کہ ہم نے تو ان کے ساتھ بہت برا سلوک کیا، پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن نہ جانے ان کے ساتھ کیسا سلوک ہوگا، یہی ان کے اندر خوف تھا نا۔ اس کے باوجود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر عام معافی کا اعلان کر دیا۔ یہ بہت بڑی عظمت تھی۔ آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ کسی فاتحہ نے جس شہر کو فتح کیا اور اس کو لوٹا نہ ہو، تباہ نہ کیا ہو۔ یہ مثال ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کی کہ فتح مکہ کو فتح کیا اور اس میں عام معاف کر دیا، سب لوگوں کو معاف کر دیا۔ وہ لوگ بھی تھے ان میں شامل جنہوں نے بے انتہا ظلم کیے تھے۔ جس طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسروں کی غلطیوں کو معاف فرماتے تھے، ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے ساتھیوں کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیا کریں، غصے پر قابو پانا سیکھیں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلی کا رویہ اپنائیں، لڑائی جھگڑے سے گریز کریں، بڑوں کے ساتھ ادب و احترام اور چھوٹوں سے محبت کا رویہ اپنائیں۔ جو شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مصطفیٰ ہے، جو شخص نرم عادت سے محروم رہا وہ بھلائی سے محروم رہا۔ صحیح مسلم کتاب البرا و صلات۔ اچھا جی، عفو درگزر اور رحم دلی کے فوائد کیا ہیں؟ ظاہر ہے اس کے فائدے تو بہت سے ہوں گے۔ عفو درگزر رحم دلی کا رویہ اپنانے سے آپس میں محبت بڑھتی ہے، دل صاف رہتے ہیں، ایک دوسرے کے لیے عزت و احترام کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، معاشرے میں امن کی فضا قائم ہوتی ہے، دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ آپ کو یہ سبق کیسا لگا بچوں؟ امید ہے آپ نے ایک سبق سیکھا اس میں کہ آپ اگر طاقت بھی ہے آپ کے پاس، آپ اس سے بدلہ لینے کی قوت رکھتے ہیں اور وہاں آپ معاف کر دیں۔ دیکھیں، بدلہ تو ہر کوئی لے سکتا ہے، یہ جو معاف کر دینا نا، یہ بڑی عظمت کی بات ہوتی ہے، یہ بڑی نیکی کا کام ہوتا ہے، یہ بڑے نیک لوگوں کو اللہ تعالیٰ یہ سعادت دیتا ہے، اور یہ بڑے مطلب چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ محبت دیتا ہے، یہ قوت دیتا ہے کہ وہ معافی کر سکیں۔ مسلمان کی یہ شان ہے کہ وہ دوسروں کو معاف کرنے کا حوصلہ رکھے، اور جہاں اس کو معاف کرنے کی اللہ تعالیٰ
ہمت دیتا ہے، وہیں اللہ تعالیٰ اس کے دل میں رحم دلی کا جذبہ بھی پیدا کرتا ہے۔ رحم آئے گا تو آپ دوسرے کے لیے آپ اچھا سوچیں گے۔ اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، امید ہے ہم کلاس میں ملیں گے اگلے لیکچر میں انشاءاللہ تعالیٰ۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔